من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، قال الله جل ثناؤه في كتابه المجيد: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. قابل احترام صدر الجلسة، معزز ومكرم مهمان خصوصي، علماء كرام، منتظمين أو أساتذة أو طلبة مركز عائشة سليمان الهيل، اور معزز خواتین و حضرات، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہیں جس نے ہمیں اس کی خاطر یہاں جمع ہونے، کچھ سننے سنانے، کچھ فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائی. معزز حاضرین، آج اس مرکز کا سالانہ اجلاس ہے. اس اجلاس کی مناسبت سے میں منتظمین، مدرسین اور طلباء کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے قرآن مجید کی خدمت، قرآن مجید کی تلاوت میں اپنی طاقت بھر کوششیں لگائیں. اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں دن دونی رات چوگنی ترقی نصیب فرمائے. معزز حاضرین، رمضان کی آمد آمد ہے، شعبان اپنے بالکل آخری دنوں میں آ چکا ہے. اسی مناسبت سے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے اپنے اور آپ تمام کی نصیحت کے لیے رکھنا چاہتا ہوں. معزز حاضرین، بہت سے واعظ ہم سنتے ہیں، نصیحتیں ہم سنتے ہیں، خطبہ اپنے خطیبوں میں، علماء اپنے دروس میں، واعظین اپنی نصیحتوں میں مختلف قسم کی نصیحتیں، مختلف باتیں لوگوں کے سامنے وقتاً فوقتاً رکھتے رہتے ہیں. ایک چیز بڑے افسوس کے ساتھ یہ ہم میں سے ہر کوئی محسوس کرتا ہے، چاہے وہ خطیب ہو چاہے وہ سننے والا، کہ جس فائدے کی امید خطیب کو ہوتی ہے یا جس کی امید ایک سامع کو لگائے رکھنی چاہیے، وہ عام طور پر امیدیں مکمل نظر نہیں آتی، عملی طور پر مسلمانوں کی زندگیوں میں نظر نہیں آیا کرتا. معزز حاضرین، شریعت مطہرہ، قرآن مجید، احکام الہیہ ایک آزمائش ہیں. کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہر قرآن کا سننے والا اس سے مستفید ہی ہوتا ہے؟ کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہر نصیحت کو سننے والا اس سے فائدہ ضرور اٹھا لیتا ہے؟ بات ایسی نہیں ہے. درحقیقت اگر ہم دیکھیں کہ معلومات تو ہمیں بہت ہوتی ہیں، سنتے بہت ہیں، لیکن عملی زندگی میں تبدیلیاں بہت کم نظر آتی ہیں. جہاں پر یہ شریعت مطہرہ قرآن مجید ہم مسلمانوں کے لیے یا ہم انسانوں کے لیے رحمت کا ذریعہ، شفا کا ذریعہ ہے، وہیں پر اس سے صحیح معنی میں استفادہ نہ کرنے والوں کے لیے، فائدہ نہ اٹھانے والوں کے لیے خسارہ اور مصیبت بھی ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا: وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. کہ قرآن مجید جس کی آیتوں کو ہم نازل کیا کرتے ہیں،
اس کا ایک بڑا حصہ ایسا ہے، اس کی کئی آیتیں ایسی ہیں جو شفا ہیں، رحمت ہیں مؤمنوں کے لیے، اور وہیں پر ظالمین کے لیے خسارہ اور نقصان کا باعث ہیں۔ یعنی معاملہ صرف ایسا نہیں ہے کہ اس کو سن کر فائدہ اٹھانے والے ہی فائدہ اٹھائیں گے بس، بلکہ اس کو سن کر فائدہ نہ اٹھانے والے خسارے میں رہتے، نقصان میں رہتے ہیں۔ اسی کی وضاحت اس حدیث سے کچھ اور اچھے انداز سے ہو پائے گی۔ ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرین، کہ اس قرآن مجید کے ذریعے اللہ تعالی جہاں پر کئی قوموں کو، کئی لوگوں کو بلندیوں پہ اٹھاتا ہے، وہی پر یہ قرآن مجید کئی لوگوں کے ذلیل ہونے، کئی لوگوں کے رسوا ہونے کا سبب بھی بنتا ہے۔ قرآن مجید کو قبول کریں، عمل کریں، اس کے احکامات پر عمل پیرا ہو جائیں، تو یقیناً قرآن مجید ان کی رفعت، ان کی بلندی کا باعث ہے۔ اور قرآن مجید کو ٹھکرا دیں، اس کی طرف توجہ نہ دیں، اس پر عمل نہ کریں، غور و فکر و تدبر نہ کریں، تو یہی قرآن مجید ان کے لیے خسارہ اور وبال اور نقصان کا باعث بن جاتا ہے۔ اسی لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے، ما جلس احد مع القرآن وقام سالما، کہ کوئی بھی قرآن لے کر کے بیٹھے اور صحیح سالم قرآن پڑھنے کے بعد اٹھے، ایسے کبھی نہیں ہوتا۔ اما لہ و اما علیہ، یا تو وہ قرآن اس کے حق میں گواہی دے گا یا قرآن اس کے خلاف گواہی دے گا۔ معزز حاضرین، قرآن مجید کی اہمیت کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ ماہ رمضان ماہ قرآن ہے، اسی مہینے کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے انزال کے لیے، نازل کرنے کے لیے، اتارنے کے لیے چنا۔ اس کا ماہ رمضان سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ بعض اوقات یہ روزے، نماز، عبادتیں انسان کو فائدہ پہنچاتی ہیں، تو وہی بعض اوقات یہ روزے اور نمازیں اور عبادتیں انسان کے لیے آزمائش بھی بن جایا کرتی ہیں۔ معزز حاضرین، قرآن مجید کی تلاوت کرنے کے لیے ہم بیٹھے اور ہم تلاوت کرتے ہوئے پڑھے، لعنت اللہ الکاذبین، اللہ تعالیٰ کی لعنتیں جھوٹوں پر ہو، اور قرآن پڑھنے والا جھوٹا ہو، قرآن پڑھنے والا جھوٹ کا استعمال کرنے والا ہو، جھوٹی بات کہنے والا ہو، تو گویا وہ اپنے آپ پر اللہ کی لعنتوں کو نازل کرنے کی دعائیں کر رہا ہے۔ بہت سے ایسے اخلاق ہیں، بہت سے ایسے عادات ہیں کہ قرآن کی تعلیم ایک ہوتی ہے، ہمارا عمل کچھ اور ہوتا ہے، تو ہم قرآن کو لے کر کے بیٹھ کر قرآن مجید کو ہمارے لیے وبال بنا لیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس شریعت مطہرہ کو، قرآن مجید کو کوئی بندہ معمولی نہ سمجھے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش ہے کہ بندہ یا تو اسے قبول کر کے دنیا و آخرت کی کامیابیاں حاصل کرے، یا اسے ٹھکرا کر کے، پیٹ پیچھے ڈال کر کے اللہ تعالیٰ کے انتقام کے لیے تیار ہو جائے۔ معزز حاضرین، ذرا ہم اس بات پہ غور کریں کہ کیا وجہ ہے کہ نصیحتیں ہمیں فائدہ نہیں پہنچاتی، خطبے ہمیں فائدہ نہیں پہنچاتے، نصیحتوں سے ہمیں کوئی فائدہ عام طور پہ نہیں ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، علماء کرام نے اس کے تین اسباب ذکر کیے ہیں۔ نصیحتوں سے فائدہ نہ اٹھانا، خطیب کے خطبوں سے فائدہ نہ اٹھانا، عام طور پر اس کے تین اسباب ہیں۔ سب سے پہلا سبب یہ کہ سننے والے کو ہو سکتا ہے اس بات کے تعلق سے شک ہو کہ جو خبر دی جا رہی ہے خبر جھوٹی ہے، یا خبر دینے والا جھوٹا ہے، یا تو خبر جھوٹی ہے خبر دینے والا جھوٹا ہے، بات جھوٹی ہے بات کرنے والا جھوٹا ہے۔ یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے بہت سے لوگ، نصیحتیں ان پہ اثر نہیں کرتی۔ اور اس سبب کو ہم غور کریں
تو اس سبب کی وجہ سے رکنے والے شریعت امت مسلمہ میں بڑے کم لوگ ہیں، کیونکہ الحمدللہ ہم میں سے ہر کوئی مانتا ہے کہ اللہ کا کلام حق ہے، ہم میں سے ہر کسی کو ایمان ہے کہ اللہ کے نبی کا جو کلام ہے صحیح احادیث سے ثابت ہے وہ حق ہے، وہ ثابت ہے، اللہ کے نبی جو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ وحی ہوا کرتی ہے، اس پر ہم سب کو ایمان ہے، اور ہمارا یہ بھی ایمان ہے کہ جو خبر دینے والے کو یا خبر کو قرآن و حدیث کو یا قرآن و حدیث سنانے والوں کو جھوٹا جانے، قرآن و حدیث کو جھوٹا تصور کرے، بلکہ قرآن مجید کی کسی ایک آیت کو جھٹلائے یا احادیث صحیحہ میں سے کسی ایک حدیث کا انکار کر دے، یہ اسے کفر تک پہنچا دیتا ہے، یہ اسے کفر تک پہنچانے والا عمل ہے۔ تو معزز حاضرین، سب سے پہلا سبب یہ ہے کہ ہمیں کہنے والے پر اطمینان نہیں ہے یا کہیں جانے والی بات پر اطمینان نہیں ہے۔ الحمدللہ امت مسلمہ کی اکثریت اس سبب سے محفوظ ہے، اس علت سے محفوظ ہے کہ وہ قرآن کو جھوٹا سمجھیں، احادیث صحیحہ کو غلط تصور کریں۔ اور معزز حاضرین، دوسرا سبب جو بکثرت ہماری زندگیوں میں پایا جاتا ہے، جس کی کثرت ہمارے پاس موجود ہے، وہ یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کو سچا جانتے ہیں، احادیث مطہرہ کو سچا سمجھتے ہیں، ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے تعلق سے نہیں ہے، یہ فلاں کے تعلق سے ہے، یہ فلاں کے تعلق سے ہے، یہ فلاں قوم سے متعلق ہے، یہ قوم قریش سے متعلق ہے، یہ کافروں سے متعلق ہے۔ غرض یہ کہ قرآن مجید کو انسان اللہ سے اپنے لیے خطاب کو تصور کرے، قرآن مجید کو اللہ کی طرف سے اپنے لیے کلام تصور کرے، عبادات کو اور شریعت مطہرہ کے احکام میں اپنے آپ کو مخاطب تصور کرے، اپنے آپ کو مخاطب سمجھے، وہ اس کو دوسروں پر ٹال دیتا ہے کہ دوسروں سے متعلق باتیں ہیں۔ اور جب انسان کے ذہن میں یہ بات آ جائے کہ بات میرے تعلق سے نہیں ہے، کسی اور کے تعلق سے ہو رہی ہے، تو بات قبول نہیں کرتا، وہ بات قبول نہیں کرے گا، کیونکہ بات کسی اور سے متعلق ہو رہی ہے، بات کسی اور کے تعلق سے سنائی جا رہی ہے۔ معزز حاضرین، کتنی مرتبہ ہم نے مختلف قوموں کے واقعات سنے، واقعات میں ان کی صفات کو بیان کیا گیا، ان کی عادات کو بیان کیا گیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنے واقعات ہمیں ذکر کیے، کتنے واقعات ہمیں بتائے جس میں اللہ کے عذاب کا، اللہ کے غضب کا، اللہ کے غصے کے نازل ہونے کا ذکر ہوتا ہے، اس میں سبب بیان ہوتا ہے کہ فلاں گناہ کی وجہ سے، فلاں غلطی کی وجہ سے اس پر یہ عذاب نازل ہوا، اس کو یہ سزا ملی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان سے متعلق ہے، اگرچہ کوئی اخلاق ہمارے اندر ہوں، اگرچہ کہ بری عادتیں ہمارے اپنے اندر ہوں، ہم اس کو اپنے اوپر نہیں لیتے ہیں، ہم کسی اور پہ اسے ڈھکیل دیتے ہیں۔ عذاب کی آیتیں پڑھی جائیں، وہ کافروں سے متعلق ہیں، نفاق کی آیتیں پڑھی جائیں، وہ منافقوں سے متعلق ہیں، پچھلی قوموں سے متعلق آیتیں سنائی جائیں، وہ پچھلی قوموں سے متعلق ہیں، اہل مکہ کے تعلق سے کوئی آیت حدیث بتائی جائے، وہ اہل مکہ سے متعلق ہے، جبکہ قرآن مجید کی ایک ایک آیت ہم سے خطاب میں ہے، قرآن مجید کا ایک ایک کلمہ ہم سے خطاب کرتا ہے، اللہ تعالی ہم سے مخاطب ہے، بجائے اس کے کہ ہم اس کو اپنے لیے تصور کریں، دوسروں پر ٹال دیں۔ تو عام طور پر ایسا بندہ اپنے لیے کوئی نصیحت قبول نہیں کرتا، اپنے آپ کے سدھار کی فکر نہیں کیا کرتا۔ معزز حاضرین، یہ غلطی بکثرت ہمارے درمیان موجود ہے، وہ غلطی ایسے کہ ہم میں سے بعض سودی کاروبار کا شکار ہیں، اسی میں وہ رہنا چاہتے ہیں، ہم میں سے بعض ایسے ہیں جو اسلامی اخلاق، اسلامی لباس سے دور ہیں، اسی پہ رہنا چاہتے ہیں، مصر ہیں کہ انہی اخلاق کو اپنائے رہیں گے، انہی عادتوں کو اپنائے رہیں گے، اور وائز کی واز، نصیحت کرنے والے کی نصیحتیں ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی، کیونکہ ہم نے اپنے دلوں میں ٹھان رکھا ہے، ہماری اپنی زندگی اس کی عادی ہو چکی ہے کہ ہم کو اسی انداز سے زندگی گزارنی ہے۔ اور جب انسان کی یہ طبیعت بن جائے کہ وہ قرآن کی آیتوں کو، احادیث کو، احکام شریعہ کو اپنے اوپر نہ لے، اس کے سدھرنے کے امکانات بڑے کم ہو جاتے ہیں، وہ سدھرتا بہت کم ہے،
اس کے اندر سدھار کے امکانات بڑے کم ہو جاتے ہیں کیونکہ اس کی عادت ایک بن چکی ہے، اس کا ایک طریقہ بن چکا ہے، وہ اسی پہ رہنا چاہتا ہے، اسی پہ چلنا چاہتا ہے، اس کو بدلنا نہیں چاہتا، قرآن مجید کو اپنے لیے سمجھنا نہیں چاہتا، قرآن مجید کے شریعت کے احکام کو کسی اور کے لیے وہ گردانتا ہے، وہ کہاں سے اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرے، کہاں سے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے۔ یہ دوسرا سبب ہے جس کی وجہ سے عام طور پر نصیحتیں ہم پہ کام نہیں کرتی، واعظ و خطبے ہم پہ کام نہیں کیا کرتے۔ ایک اور وجہ جس میں لوگوں کی اکثریت مبتلا ہے وہ یہ ہے کہ لوگ دنیا میں اتنے مشغول ہو چکے ہیں کہ ان کو دنیا سے ہٹ کر کوئی اور چیز نہ دکھائی دیتی ہے نہ سنائی دیتی ہے، کسی اور کو اہمیت نہیں دیتے، کسی اور کو مقام نہیں دیتے، جو ان کی زندگی میں ہے جس میں وہ مشغول ہے وہی سب سے اہم ہے۔ جانتے ہیں کہ قرآن مجید سچا ہے، شریعت الہیہ کے احکام سچے ہیں، شریعت الہیہ انہی سے مخاطب ہے، شریعت الہیہ احکام اسی کے لیے ہیں، مانتے ہیں کہ ہم اس کے مخاطب ہیں، اللہ ہم سے خطاب کر رہا ہے، اللہ تعالی ہم سے کہہ رہا ہے، اللہ ہم سے تبدیلیاں چاہتا ہے، لیکن وہ دنیا میں اتنے مشغول ہو چکے ہیں یا دنیا کی رنگینیوں میں اتنے بس چکے ہیں یا اتنے پھنس چکے ہیں کہ وہاں سے نکل کر آنا نہیں چاہتے، بلکہ وہ دنیا کو دین سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں، دنیاوی زندگی کو آخرت کی زندگی سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں، اسی پر اپنی پوری زندگی وہ گزارنا چاہتے ہیں۔ اس کی مثال کچھ علماء نے ایسے بیان کی کہ جیسے کوئی شخص اپنے گھر یا اپنے کسی جگہ پہ ٹھہراؤ دیکھ رہا ہو، اس کی اپنی بکریاں ہوں یا اس کے اپنے بچے ہوں یا کوئی مسئلہ ہو، کوئی بھی بات ہو، بیٹھ کے دیکھ رہا ہے کہ اچانک اس کی بکریاں سڑک پار کر رہی تھیں، اچانک گاڑیاں آئیں اور گاڑیوں نے نقصان پہنچا دیا، کچھ بکریاں مر گئیں، ریوڑ کا ایک اچھا خاصا حصہ نقصان میں آ گیا۔ اب یہ جو واقعہ ہوا یہ اس کی اپنی بکریوں سے متعلق ہے، یعنی بات بھی سچی ہے، واقعہ سچا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جو واقعہ پیش آیا اس کی اپنی بکریوں کے ساتھ، اس کے اپنے مال کے ساتھ پیش آیا، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے۔ اب وہ اٹھے گا، کوئی نہ کوئی حرکت کرے گا، کوئی نہ کوئی ایسا جتن کرے گا جس سے اس کی حفاظت ہو سکے، لیکن اچانک وہیں پہ اسے خبر پہنچے کہ تمہارے والد کا انتقال ہو چکا ہے، اللہ محفوظ رکھے، تمہارے فلاں کا انتقال ہو چکا ہے، جب یہ بڑی خبر سن لیتا ہے تو بکریوں کا مرنا، بکریوں کا نقصان اٹھانا اس کے نزدیک ہلکا ہو جاتا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے قرآن مجید کی آیتیں پڑھ کے سنائی جائیں، احادیث کے احکام بیان کیے جائیں اور بندہ اس کو سنے، اس پہ غور کرنے کے لیے کچھ آگے بڑھے، لیکن دنیاوی مشغولیتیں اس کے سامنے اتنی آ جائیں کہ اس کو وہ ہیج کر دے، اس کو وہ نظر ثانی کے لیے اس کے پاس وقت نہ ہو، اس پر غور و فکر کے لیے وقت نہ ہو، اور اس کو چھوڑ کر کے اپنی دنیا میں دوبارہ مشغول ہو جاتا ہے۔ ہم سامعین کی اکثریت ایسی ہے، ہم سننے والوں کی اکثریت ایسی ہے کہ قرآن حدیث کو سچ جانتے ہیں، سچا مانتے ہیں، اپنے لیے سمجھتے ہیں، لیکن دنیا میں اتنے مشغول ہو چکے ہیں کہ ہمارے پاس فرصت نہیں ہے کہ اس سے نکل کر کے ہم اس کو آ کر کے یہاں بیٹھ کر کے اپنا محاسبہ کر سکیں، اپنے اعمال کو دیکھ سکیں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کر سکیں، یہ وقت، یہ فرصت ہمارے پاس نہیں ہے۔ اور قرآن مجید ہے ہی ایسا کہ جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان فی ذلک لذکرہ لمن کان لہ قلب او القی السمع وہو شہید، کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے بڑی نصیحتیں رکھی ہیں اس کے لیے جس کو اللہ نے سمجھنے والا دل عطا کیا ہے، لمن کان لہ قلب، جس کو اللہ نے سمجھنے والا دل عطا کیا، او القی السمع وہو شہید، وہ پورے غور و فکر کے ساتھ سنے، سمجھنے کی کوشش کرے، اپنا دل لگائے، اپنا ذہن لگائے، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے، ان لوگوں کے لیے قرآن مجید شریعت مطہرہ سمجھنے کا، بدلنے کا، سدھرنے کا، اپنے آپ کو اسلام کے راستے پر لگانے کا ذریعہ بنتی ہے۔ تو معزز حاضرین، عام طور پر یہی تین اسباب ہیں جس کی وجہ سے واعظ و نصیحت ہم پہ کام نہیں کرتے، یا تو ہم اس کو سچا نہیں جانتے، یا تو ہم اس کو غلط سمجھتے ہیں، کہنے والے کی بات غلط سمجھتے ہیں، کہی ہوئی بات غلط سمجھتے ہیں، اور ایسے لوگ بڑے کم ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ ہم اپنے گناہوں پر اتنے مشغول ہیں، ہم اپنے گناہوں میں اتنے مصروف ہیں کہ قرآن کی آیتوں کو کسی اور پہ ڈال دیں، احادیث کو کسی اور پہ چسپا کر دیں، واقعات کو کسی اور کے ساتھ جوڑ دیں، ہم اپنے آپ کو اپنے گناہوں
گناہوں میں مصروف رکھیں، یا تیسری شکل یہ ہے کہ ہم قرآن کو سچا بھی جانیں، قرآن کے احکام کو سچا بھی مانیں اور اپنے آپ کو مخاطب بھی تصور کریں، لیکن ہماری زندگیوں میں وقت نہیں ہے کہ ہم اس پر غور و فکر کر سکیں، اس پر کچھ سوچ سکیں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کر سکیں، اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانے کی کوشش کر سکیں، یہ وقت ہمارے پاس نہیں پایا جاتا۔ تو معزز حاضرین، ان تینوں سے بچتے ہوئے، قرآن حدیث کو سچا جانتے ہوئے، قرآن و حدیث کو اپنے لیے مانتے ہوئے، اس پر مکمل وقت صرف کرتے ہوئے، اگر ہم اپنا وقت لگائیں گے تو یہ عبادتیں، یہ آنے والا رمضان، یہ قرآن مجید کی تلاوتیں، یہ شریعت مطہرہ کے احکام ہمارے لیے خیر و برکت کا باعث بنیں گے، ہمارے لیے سعادت کا باعث بنیں گے۔ جس رمضان میں ہم قدم رکھنے والے ہیں، یہ وہ رمضان ہے جس کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کو رمضان مل جائے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے سے دور کر دے۔ یہ اسی وقت ممکن ہے، یہ اسی وقت ممکن ہے کہ بندہ اپنی مغفرت کروا لے جب وہ ان تین چیزوں کا خاص طور پہ خیال رکھے، ان تین رکاوٹوں سے اپنے آپ کو روکے رکھے اور پوری توجہ کے ساتھ شریعت احکامیہ، شریعت کے احکام کو، شریعت اسلامیہ کے احکام کو سمجھنے، اس پر غور و فکر کرنے، عمل پیرا ہونے کی کوشش کرے، تو اللہ تعالیٰ یقینی طور پر اس کی زندگی میں تبدیلیاں لاتے ہیں، اس کی زندگی میں سدھار کے اسباب پیدا کرتے ہیں، اس کو صحیح راستے پر لگاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، آپ تمام لوگوں سے، سب سے پہلے اپنے آپ سے اور آپ تمام لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ اس ماہ رمضان کو ہم اپنے لیے جنت کے حصول کا ذریعہ بنائیں، جہنم سے نجات کا ذریعہ بنائیں، اپنی سدھار کا ذریعہ بنائیں، اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہماری زندگیوں کے سدھار کا ذریعہ بنائے۔ اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس بیٹھک کو، اس مجلس کو بابرکت بنائے، اللہ تعالیٰ اس مرکز کے ذمہ داروں میں اور ان کی زندگیوں میں، ان کے اعمال میں برکتیں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ جتنے طلبہ یہاں پڑھتے ہیں، اللہ ان کی نیتوں میں اخلاص نصیب فرمائے، ان کی کوششوں میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ جس نیک مقصد کو لے کر کے یہاں آئے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے مقصدوں میں ان کو کامیاب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے خیر و خوبی کے ساتھ، ایمان و عافیت کے ساتھ زندہ رکھے، اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی اس ماہ رمضان کو جو قریب میں آنے والا ہے، پوری صحت و ایمان کے ساتھ، تندرستی کے ساتھ اس تک ہمیں پہنچنے، اس کی سعادتوں کو حاصل کرنے، اس سے مالا مال ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی اس ماہ رمضان کو ہمارے جنتوں کے دخول کا ذریعہ بنائے، جنتوں کے حاصل کرنے کا ذریعہ بنائے، اور جہنم سے نجات کا ذریعہ بنائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔